ہے کہ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ اس ملک کو غلام بنا لے گا, چاہے وہ ہندوستان ہو چاہے کوئی سپر پاور ہو, میں آج آپ کے سامنے کہتا ہوں کہ میں اور میری قوم آخری گیند تک اپنی آزادی کے لیے لڑے گی. ہمیں اللہ کا شکر ہے کہ ہماری ایک فوج پچھلے 10-15 سال میں اس کی ایسی ٹریننگ ہوئی ہے, ہماری فوج بھی تیار ہے, عوام بھی تیار ہے, اس لیے کسی قسم کا اگر کوئی بھی یہ سمجھتا ہے کہ آپ نے الیکشن جیتنے کے لیے پاکستانیوں کا خون کریں گے, ایسی غلط فہمی نہ رہنا کہ آپ نے کچھ بھی کیا یہاں سے جوابی کاروائی ہوگی.